सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے اولاد پر ماں باپ میں سے کس کا حق زیادہ ہے تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ باپ کا حق نہایت عظیم ہے اور ماں کا حق اس سے بھی عظیم ماں باپ کے حق کے حوالے سے علماء نے یوں تقسیم بیان فرمائی ہے کہ خدمت میں ماں کو ترجیح حاصل ہے اور تعظیم میں باپ کو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ